بیاں آیت کو آیت کر رہی ہے، ردا سر کی تلاوت کر رہی ہے۔ علی اکبر ہے اپنی بندگی میں، اذان اپنی عبادت کر رہی ہے۔ خدا محفوظ رکھے کربلا کو، خدائی کی حفاظت کر رہی ہے۔ یہ زینب ہے بھرے دربار میں جو، یہ زینب ہے بھرے دربار میں جو امامت کی امامت کر رہی ہے۔ جناب فاطمہ زہرا کے فاقے ربوبیت بھی بایت کر رہی ہے۔ کلی چٹکے تو سمجھو فطرت حق، علی اصغر کی مدحت کر رہی ہے۔ یہ بن مہدی کے حج کعبے کا کیسا، ابھی دنیا زیارت کر رہی ہے۔